डॉक्टर भी बनाओ, वकील भी बनाओ, इंजीनियर भी बनाओ, इंग्लिश मीडियम स्कूल में भी दाखिला कराओ, लेकिन पहले उसे कुरान पढ़ाओ, कुरान पहले उसे कुरान की तालीम दो। बच्चों को सुनाते वक्त कुत्ते बिल्ली की कहानियां मत सुनाओ, बच्चों को सुनाते वक्त करबला की दास्तान सुनाओ, बच्चों को सुनाते वक्त सहाबा की दास्तान सुनाओ, बच्चों को सुनाते वक्त मुस्तफा जाने रहमत की सीरत के वाकयात सुनाओ, बच्चों को सुनाते वक्त सहाबियात की जिंदगी सुनाओ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीज़ो, इस तरीके से अपनी औलाद की तरबियत करो। क्या नूह अलैहि सलाम ने अपने बेटे की तरबियत न की? ये भी एक इम्तिहान की बात है, आजमाइश की बात है, इसलिए अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाया करो, अल्लाह हमारी तरबियत तो हमने कर दी, लेकिन अगर तेरा करम शामिल है हमारे तो हमारी औलाद नहीं, तो उसकी बारगाह में रो, गिड़गिड़ाओ, दुआ करो, अल्लाह आपकी मेरी हम सबकी औलाद को नेक बनाए, सिर्फ औलाद ही को नहीं बल्कि अल्लाह ताला हमारी नस्लों को नेक बनाए, कयामत तक हमारी नस्लों को आशिक रसूल बनाए। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنی دعوت اسلامی کی جانب سے میں آپ پہ پیغام دینا چاہتا ہوں. آج الحمدللہ سنی دعوت اسلامی کے 27th سالانہ اجتماع کا گلبرگا شریف میں پہلا دن بخیر و خوبی مکمل ہوا, اور اس میں بے شمار خواتین نے شرکت کی اور بے شمار لوگوں نے, تقریباً 32,000 لوگوں نے آن لائن ایس ڈی آئی چینل سے اس کو دیکھا. مقصد یہ ہے کہ خواتین میں دینی بیداری پیدا کی جائے. ظاہر سی بات ہے کہ ہر کوئی ذمہ دار شخص اپنی آنکھوں سے وہ سارے مناظر دیکھ رہا ہے جس کو وہ دیکھنا نہیں چاہتا. گھروں میں بے سکونی ہے, بے حیائی ہے, بازاروں میں گھومنا پھرنا, دین سے ناشنا ہونا, نمازوں کا ترک کرنا, اولاد کے تعلق سے فکر مند ہونا, ان ساری چیزوں کا صرف اکیلا مرد ذمہ دار نہیں ہوتا بلکہ خواتین اس کے لیے ایکولی کنٹریبیوٹ کرتی ہیں. اگر وہ تربیت یافتہ ہوں گی, ماں تربیت یافتہ ہوگی, تو ظاہر سی بات ہے کہ دنیا کی نگاہوں نے دیکھا ہے کہ ماں فاطمہ ہوتی ہے تو بیٹا امام حسین ہوتا ہے, ماں فاطمہ ہوتی ہے تو بیٹا غوث اعظم ہوتا ہے. ہم یہ دعویٰ تو نہیں کرتے کہ پلک جھپکتی ہے سب انقلاب آ جائے گا, مگر کوشش کرنا ہمارا کام ہے
اور پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اور جو لوگ ہماری راہ میں کوششیں کرتے ہیں تو ہم ان کے لیے راستے بنا دیتے ہیں۔ ایک نرسری بھی ہماری وہاں پر ہے جہاں چھوٹے بچوں کی نرسری ہے، اس نرسری میں پڑھے ہوئے بچوں کی اسکول کے جو ٹیچرس ہیں، وہ جو انگریز ٹیچرس ہیں، وہ تعریف کرتے ہیں کہ دیز کڈس آر یونیک بیکاز دے ہیو بین ٹرینڈ فرام دا ورڈ گو فرام بگننگ۔ سو میں نے اسکولس وزٹ کیے وہاں پر، میں جاتا ہوں، حضرت امیر سنی دعوت اسلامی جاتے ہیں، تو میں نے کئی اسکولوں میں وہاں پر بچوں کے ساتھ کاؤنسلنگ کے پروگرامس انگلینڈ میں کیے ہیں، اور وہاں کے ٹیچنگ اسٹاف نے اس کو اپریسیٹ کیا، ٹیچرس کے ساتھ انٹریکشن کیا ہے، پولیس کے ساتھ انٹریکشن کیا ہے، ڈرگس کے سلسلے میں جو وہاں پر تو زیادہ ہے نا یہ ڈرگس کا جو امپیکٹ ہے، مگر سنی دعوت اسلامی کا امپیکٹ وہاں پر جو ہوا ہے نوجوانوں پر ڈرگس کو کنٹرول کرنے میں، اس کو لینکشائر کانسٹیبل نے، پولیس نے اپریسیٹ کیا ہے، لیٹر دیا ہے، میڈل دیا ہے، الحمدللہ اس کو اس طرح کے طریقے سے اپریسیٹ کیا ہے۔ لٹریچر پر کام کرنے کے حوالے سے، لٹریچر بھی ہے، ہمارا ایک ادارہ ہے جس کا نام ہے ادارہ معارف اسلامی، جس میں مختلف الگ الگ عنوانات پر کتابیں موجود ہیں، سیرت پر بھی ہیں اور اخلاقیات پر بھی ہیں، تعلیمات پر بھی، ہمارا ایک کورس ہے اسلامیات، اسلامیات کا کورس اس طرح سے ڈیولپ کیا گیا ہے کہ سمر ویکیشن میں بچے جب ادھر ادھر بھٹک رہے ہوتے ہیں تو ہماری کلاسز چلتی ہیں۔ حضرت آخری سوال، ایک لوپ ہول بنتا جا رہا ہے حضرت کہ انگلش اسپیکنگ جو پرسن ہیں تو اچھے سے پڑھ لیتے ہیں، کچھ لوگ اردو میڈیم سے ہوتے ہیں، مطلب لوکل کی بات نہیں لے کے بتا رہا ہوں، تو یہ بن رہا ہے کہ انگلش کے جو لٹریچر ہیں انگلش میں سمجھ نہیں پاتے، کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو انگلش میڈیم سے ہیں لیکن جو بکش انگلش ہوتی ہے وہ ٹھیک سے سمجھ نہیں پاتے، اردو پڑھ نہیں پاتے، تو ایک بہت کثیر لوگوں کا ایک ایسا گروپ بن رہا ہے جو انگلش میڈیم سے ہیں لیکن انگلش جو لٹریچر جو ہوتا ہے ایکچوئل اس حساب سے کتابیں سمجھ نہیں پائیں گے، اور اردو جو ہوتا ہے وہ اس کو دیکھ کے پڑھ نہیں پائیں گے، تو ان کے جو یہ جو لوگ ہیں ان کے لیے کچھ خاص کام کرنے کی ضرورت ہے یا کام ہو رہا ہے؟ کام یہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہماری جو کتابیں پبلش ہوئی ہیں اس کو پڑھیں، جی، ڈونٹ فارم این اوپینین بیفور یو ریڈ دم، ریڈ دا بکس اینڈ آئی تھنک آئی ایم شیور those books are easy to understand, they are not in Yorkshire English or British English, it's not too hard, it's simple English, so aap usko pad sakte hain aur aap understand kar sakte hain. Aur dusri cheez, if they can learn English why can't they learn Urdu? Motivate karo apne aap ko, apni zuban nahi seekh sakte aap, angrezon ki seekh li aapne, theek hai seekhna chahiye, I'm not against it, but why is it so that you can learn English and not Urdu? جو تمہاری ماں کی زبان ہے وہ سیکھو، کیوں نہیں سیکھ سکتے آپ، تو وہ سیکھیے آپ، there is not to reason why there is but to do or die. بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔